وإذا الأحبة قد رموا كبريبة وسمعت من فمهم حديث. السلام عليكم، صبح بخير. اس وقت تقریبا 9:40 ہو رہے ہیں اور ہم بحرین کے ایئرپورٹ پر دا پرل لانچ کے اندر ہیں. یہ بحرین کے اندر ایک لانچ ہے، اس لانچ کا نام ہے دا پرل لانچ، اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی عمدہ لانچ ہے. اللہ تعالی ہم سب کو خوش و خرم رکھے اور ہم سب کی تمام پریشانیاں مشکلات کو دور فرمائے. یہ اس ولاگ بنانے کا مقصد یا صرف ایک کلپ بنانے کا مقصد یہ ہے تاکہ معلومات میں اضافہ ہو، ہماری بھی اور آپ سب کی بھی، کیونکہ انسان کو علم جو ہے وہ موت تک سیکھنا چاہیے اور سیکھتے سیکھتے زندگی گزارنی چاہیے، کیونکہ نالج ایک بہت بڑی طاقت ہے، ایک بہت بڑی پاور ہے. تو اس لیے کسی وقت بھی انسان کا سفر ہو سکتا ہے، انسان کہیں آ سکتا ہے، کہیں جا سکتا ہے، کسی کو بتا سکتا ہے. بس یہ ولاگ بنانے کا یہی مقصد ہے. تو آئیں میں آپ کو دکھاتا ہوں. ابھی ادھر بریک فاسٹ ٹائم ہے، ناشتے کا وقت ہے، اور بہت ہی اعلیٰ قسم کا ادھر ناشتہ ہے. آئیں آپ سب حضرات، ناشتہ ابھی کر تو نہیں سکتے ہمارے ساتھ، لیکن ناشتے کا دیدار کر لیں. والكون صار أمام عينك ضيقا وطريقك المعتاد زاد توعرا وبقيت مكتوف اليدين مقيدا والليل من جفنيك يسلبك الكرى وإذا الأحبة قد رموك بريبة وسمعت من فمهم حديثا يفترى والكون صار أمام عينك ضيقا وطريقك المعتاد زاد توعرا وبقيت مكتوف اليدين مقيدا والليل من جفنيك يسلبك الكرى. الحمد لله، نماز پڑھنے کی جگہ بھی ہے ادھر، اور یہ وضو خانہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ بہت ہی مختصر سی ایک مسجد بنائی ہوئی ہے. اللہ مسلمانوں کو ہر جگہ، ایئرپورٹس پر، شاپنگ سینٹرز میں، اپنے بازاروں میں، اپنی دکانوں میں، اپنے گھروں میں 5 وقت کا نمازی بنا دے، اور ہم لوگ بھی اس طریقے سے اپنی جگہ ایک مختص کریں نماز کے لیے، جدھر ہم باجماعت نماز ادا کر سکیں. وغدوت في سبل الحياة محيرا سر نحو ربك لا تعود نحو الورى من عاد نحو الخلف تاه وما درى لا تشكون لغير ربك حسرة فمن اشتكى للناس زاد تحسرا والكل أغلق في عيونك بابه وغدوت في سبل الحياة محيرا سر نحو ربك لا تعود نحو الورى من عاد نحو الخلف تاه وما درى لا تشكون لغير ربك حسرة فمن اشتكى للناس زاد تحسرا لتيأسا وفي السماء مفرج للكرب إن ضاقت تراه ميسرا أقبل إليه بذلة سله الرضا فرضاه جنات وأحسن منظرا يمددك بالفرج القريب ملبيا وإذا تأخر كان خيرا آخرا لا تيأسن وفي السماء مفرج للكرب إن ضاقت تراه ميسرا أقبل إليه بذلة سله الرضا فرضاه جنات وأحسن منظرا
يمددك بالفرج القريب ملبيا، وإذا تأخر كان خيرا آخرا، وإذا تأخر كان خيرا آخرا.